جاملي هات جوڑ کے آدھیا يا علی میرے ٹرمنن دے بعد شادیاں دھیر کرائے میری اندھیاں دے پھر آٹھے روئے بیبی آدھیا میرا پھر آگوئی نا مسلمانا میں کو گھر آکے مارے اے مجلس یا کربلا اے حوصلہ حوصلہ میں بسم اللہ کرن هاي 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 میرا بھرائے مولا دا ازادار مخلص ازادار مولا نوصیت دے وے میرا بھرائے ایک سوال اوکھا کر بیٹھے آتے ہیں غلام باز بھائی تے جندے اٹھا رہا ہے امت میو ازادار ہو جندہ کوئی نا ان کو گھر آکے مارے آنے جندے اٹھا رہا ہے ان کو چھتری شہرت مارے آنے آدھی آئی اپا سبحان رول گئی اللہ مان اللہ مان اللہ مان اللہ ماتم جنگ تو ماتم